पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध का राज, मोटरवे समेत अहम शाहराहों पर हद निगाह इंतहाई कम, ट्रैफिक की रवानी में खलल। ननकाना साहब में मीरपुर स्टॉप के करीब धुंध के बायस बस की रिक्शे को टक्कर। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट की ऊंची उड़ान, पहली बार 1,74,000 पॉइंट्स का संगे मिलो बूर। पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध का राज, मोटरवे समेत अहम शाहराहों पर हद निगाह इंतहाई कम, ट्रैफिक की रवानी में खलल। ननकाना साहब में मीरपुर स्टॉप के करीब धुंध के बायस बस की रिक्शे को टक्कर, हादसे में 3 अफराद जाँ बहक, 2 जख्मी। पाकपतन में भी मुसाफिर वैन और ट्रैक्टर ट्राली में तसादुम, 1 बच्चा जाँ बहक, 9 मुसाफिर जख्मी। चनियोट में भी ट्रैफिक हादसा, 1 शख्स जान से गया, 5 जख्मी अस्पताल मुंतकिल। ओकाड़ा में भी गाड़ियां आपस में टकरा गई, हादसे में 12 अफराद जख्मी। हुकूमत पंजाब की स्मोक के खिलाफ कार्रवाइयां, ईंटों के भट्टों, ओपन फूड पॉइंट्स और धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब कहती हैं, कानून पर अमल दरामद यकीनी बनाया जा रहा है। बड़ा मंसूबा रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल, वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का इस्लामाबाद में शाहीन चौक अंडरपास का दौरा, साइट पर फिनिशिंग वर्क का मुआयना किया। वजीर दाखिला ने वाज़ेह किया है कि शाहीन चौक अंडरपास 31 दिसंबर तक ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। ट्रैफिक का देरीना मसला मुस्तकिल तौर पर हल होगा। इसराइल का ईरान और यमन के खिलाफ जारियत के लिए सोमाली लैंड को आज़ाद रियासत तस्लीम करने का ऐलान, नापाक मंसूबे के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास आज होगा। सोमालिया ने पाकिस्तान से मदद मांग ली, इसहाक डार से सोमाली हम मनसब का राब्ता, नायब वज़ीर आज़म का खुद मुख्तारी के लिए मुकम्मल हिमायत का इयादा। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की समेत 21 ममालिक ने सहूनी इक़दाम को मुस्तरद कर दिया। मुश्तरका बयान जारी, इसराइली इक़दाम आलमी क़वानीन और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खिलाफ वर्जी करार। अरब लीग की भी इसराइली एक्शन की शदीद मज़म्मत, इक़दाम इसराइल की तौसी पसंदाना पॉलिसी का अक्कास करार। पाकिस्तान सफारती मैदान का बड़ा खिलाड़ी, भारत निकला अनाड़ी। 2025 सफारती और अस्करी कामयाबियों का साल, पाकिस्तान ने इंडिया को पीछे धकेल कर अमरीका के साथ मजबूत ताल्लुकात कायम कर लिए। बरतानवी अखबार का एतराफ, जून में फील्ड मार्शल का दौरा अमरीका, दोनों ममालिक के ताल्लुकात के लिए गैर मामूली करार। लिखा, भारत ने अमरीकी सालसे के इम्कान को मुस्तरद कर दिया, पाकिस्तान ने जिम्मेदाराना रवैया अपनाया। अमरीकी सदर की नोबेल इनाम के लिए नामजदगी, गैर मामूली सफारती इक़दाम, मुअस्सर सफारतकारी ने व्हाइट हाउस का माहौल बदल दिया। एविगेट हमले के मुल्जिम की हवालगी टर्निंग पॉइंट साबित हुई। सितंबर में $6 अरब के मातनी ज़खायर पर दोनों ममालिक के दरमियान ताउन का आलमी मुआहिदा सरप्राइज करार। पीटीआई के लिए भी कि वो इंतहा पसंदी की सियासत छोड़ दे, वो अपना सियासत को सियासत के दायरे में वापस लेकर आए। सदर जरदारी को अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। सदर साहब में वो सलाहियत है कि वो सियासी जमातों और सियासत में वो मुफाहमत का किरदार अदा कर सकता है। इंतहा पसंदी की सियासत छोड़ें, सियासी दायरे में वापस आएं। बिलावल भुट्टो जरदारी का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मशवरा, आज नहीं तो कल सियासी रवैया अपनाना ही होगा वरना नुकसान होगा। जियाले चेयरमैन ने खबरदार भी कर दिया, सियासी रास्ता निकालने के लिए सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से मुफाहमती किरदार की पेशकश। बोले, दीवार पर लिखा है क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात नहीं होंगे, इंतहा पसंदी पर चलेंगे तो फिर सख्ती की शिकायत ना करें, कानून और आईन के मुताबिक एक्शन होगा। इंटरचेंज से लेकर आज तक अभी तक मुसलसल जो है ये जुल्म जबर फस्तैयत कर रहे हैं। सारी चीजें जो है पूरा पाकिस्तान देख रहा है और इससे जो है मेरे ख्याल में नफरतें मजीद बढ़ेंगी। पंजाब हुकूमत ने पहले दिन से जुल्म का बाजार गर्म कर रखा है, जगह जगह रोका जा रहा है। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का इल्जाम, बोले जाली मैंडेट वालों को एहसास नहीं कि इस तरह नफरतें बढ़ेंगी। इससे पहले कि ये आग हमारे घरों तक पहुंचे, हमें इसे बुझाना होगा। बांग्लादेश की तस्वीरें लगाकर खुश हो रहे थे, दिन की रोशनी में पोल खुल गया, कोई नारों का जवाब देने वाला भी ना मिला। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुहेल आफरीदी पर तंज। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की भी गरज बरस, बोले हमारी क़यादत भी जेल गई,
کبھی اداروں پر حملہ نہیں کیا چاہتے ہیں، سیاسی چیزیں سیاسی طور پر ہی حل ہوں۔ عمران فاروق کو الطاف حسین نے مارا ہے۔ ہر لاش کے اوپر آئٹم سانگ کرنے ہوتے ہیں، مگرمچھ کے آنسو بہاتے ہیں۔ آفر کرتا ہوں الطاف حسین کو کہ میں برطانیہ کی عدالتوں میں پیش ہونے کے لیے تیار ہوں، وہ جا کر اپنے شہید انقلاب کی اپلیکیشن لگائے۔ عمران فاروق کو بانی ایم کیو ایم نے قتل کروایا، برطانیہ میں کیس کھلوائیں، پیش ہونے کو تیار ہو۔ ایم کیو ایم رہنما مصطفیٰ کمال کی گرج برس، بولے بانی ایم کیو ایم لاشوں پر آئٹم سونگ کرتا تھا، مگرمچھ کے آنسو بہاتا ہے، میت پاکستان بھجوانے کے لیے چندہ جمع کیا گیا۔ کیا ان کے پاس عمران فاروق کی اہلیہ کے لیے 6000 پاؤنڈ نہیں تھے؟ بچوں سے کہتا ہوں اس شخص سے بچو، اپنے باپ کے قتل کی تحقیقات کے لیے اسکاٹ لینڈ یارڈ سے رابطہ کرو، ہر ممکن تعاون کروں گا۔ ملک دشمنوں پر زمین تنگ، سیکیورٹی فورسز کا قلات میں آپریشن، بھارتی اسپانسرڈ 4 دہشت گرد ہلاک، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد، کرک میں بھی فورسز ان ایکشن، فائرنگ کے تبادلے میں 8 دہشت گرد ہلاک، 2 پولیس اہلکار زخمی۔ آر پی او کے مطابق دہشت گردوں کے ساتھ جھڑپ میں کئی گھنٹے لگے، متعدد ٹھکانے تباہ کر دیے گئے۔ پشاور کے علاقے داؤدزئی میں مبینہ پولیس مقابلہ، 5 ملزمان مارے گئے، ہلاک ملزمان پولیس کو مختلف مقدمات میں مطلوب تھے۔ ایس ایس پی آپریشنز کے مطابق سہولت کاروں کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن جاری ہے۔ کراچی کے علاقے پیر آباد نصرت نگر میں فائرنگ، پیٹر نامی شخص جان سے گیا، مقتول ڈاؤ یونیورسٹی اسپتال میں سینئر پیرامیڈیکل اسٹاف اور 2 بچوں کا باپ تھا، آج بیٹی کی سالگرہ تھی، حملہ آور فرار۔ اہل خانہ کے مطابق مقتول جھگڑے کے بعد صلح کروانے گیا تھا، پنجاب چورنگی کے قریب ٹرالر کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار نوجوان جاں بحق۔ اوپر کیا دیکھا، ایک بیٹا ایک دیوار میں ٹنگا ہوا، دوسرا دوسرے میں، اور بیوی اور بچی درمیان میں پکے کی جگہ میں۔ کراچی کے علاقے سہراب کوٹ میں دلخراش واقعہ، خاتون اور 3 بچوں کی پھندا لگی لاشیں ملی، پولیس کے مطابق ابتدائی تفتیش میں واقعہ خودکشی لگتا ہے، لاشوں کا پوسٹ مارٹم مکمل، مزید تحقیقات جاری۔ گھر کا سربراہ نجیب زیر حراست سما سے گفتگو میں بتایا، بیٹا گھر پہنچا تو دیکھا سب لٹکے ہوئے تھے، جنہیں ارمانوں سے پالا ان کی لاشیں دیکھ کر دل دہل گیا۔ ہماری کسی سے کوئی دشمنی نہیں، بچ جانے والے بیٹے کا رو رو کر برا حال۔ پڑوسیوں کے مطابق نجیب کا بیوی سے اکثر جھگڑا رہتا تھا۔ پرانی دشمنی کے شعلے بھڑکے، خوشیوں بھرے گھر کو ماتم میں بدل دیا۔ شکارپور میں ہولناک واقعہ، مسلح افراد کی بارات پر فائرنگ، دلہا سمیت 3 افراد جاں بحق، 4 زخمی، لاشیں گھر پہنچنے پر کوہرام۔ مقتولین کی نماز جنازہ ادا، ورثاء کا قاتلوں کی فوری گرفتاری کا مطالبہ۔ پولیس کے مطابق جتوئی اور مہر برادری کی دشمنی میں اب تک 20 افراد قتل ہو چکے ہیں، ملزمان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ لاہور ڈویژن میں پتنگ بازی پر پابندی مگر خونی کھیل جاری، ہوا میں لہراتی خونی ڈور پھرنے سے 2 افراد زخمی ہو گئے۔ گرین ٹاؤن میں 22 سال کا اویس موٹر سائیکل پر گھر سے نکلا، راستے میں گردن پر ڈور پھر گئے۔ گزشتہ روز قصور میں بھی خونی ڈور پھرنے سے بچی زخمی ہوئی تھی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا نوٹس، سی سی پی او سے رپورٹ طلب کر لی۔ روس یوکرین جنگ بند کرانے کا مشن، امریکی صدر سے یوکرینی ہم منصب کی 2 گھنٹے طویل ملاقات، 20 نکاتی امن فارمولے پر تبادلہ خیال۔ مشترکہ پریس کانفرنس میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا امن معاہدے کے قریب پہنچ گئے ہیں۔ صدر زیلنسکی اور یورپی رہنماؤں سے بات چیت انتہائی مفید رہی، صدر پیوٹن کو سیز فائر پر آمادہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ ولادیمیر زیلنسکی نے کہا علاقائی امور پر اتفاق باقی ہے، تاہم امن کے لیے تیار ہیں۔ غزہ میں بارش سے صورتحال ابتر، اونچی لہریں اٹھنے سے سمندر کا پانی پناہ گزین کیمپوں میں داخل، مظلوم فلسطینی بے بس اور لاچار۔ قطری وزیر اعظم کا ایرانی وزیر خارجہ سے رابطہ، فلسطین اور لبنان کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ حزب اللہ سربراہ نعیم قاسم کا ایک بار پھر ہتھیار نہ ڈالنے کا اعلان۔
بھارت میں مسلمانوں پر زندگی تنگ، تقریبات منانا بھی مشکل ہو گیا۔ بجرنگ دل کے غنڈوں نے مسلم طالب علموں کی برتھ ڈے پارٹی پر دھاوا بول دیا، بہیمانہ تشدد کا نشانہ بنایا، خواتین سے بھی بدتمیزی، پولیس میں شکایت درج کرائی، کسی نے ایکشن نہیں لیا، الٹا مسلمان نوجوانوں پر ہی مقدمہ درج کر دیا۔ کھیل اور سیاست کو الگ رکھنا چاہیے، بھارتی کھلاڑیوں کے رویے کے خلاف ڈرافٹ تیار کر لیا گیا ہے۔ اگر بھارتی کھلاڑی ہاتھ نہیں ملانا چاہتے تو ہمیں بھی شوق نہیں۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی پریس کانفرنس، کہا ملتان سلطانز کو اس سال پی سی بی خود آپریٹ کرے گا۔ علی ترین اگر نئی ٹیم خریدنا چاہیں تو خوش آمدید کہیں گے۔ سابق کپتان وسیم اکرم پاکستان سپر لیگ کے برانڈ ایمبیسڈر مقرر، 11ویں ایڈیشن کو 26 کے بجائے 23 مارچ سے شروع کرنے کی تجویز۔ دبئی گلوب ساکر ایوارڈز کی رنگا رنگ تقریب، کرسٹیانو رونالڈو مشرق وسطی کے بہترین کھلاڑی اور عثمان ڈیمبلے سال کے بہترین مرد کھلاڑی قرار۔ لامین یامال نے 3 ایوارڈز اپنے نام کیے۔ پیرس سینٹ جرمین بہترین ٹیم کا ایوارڈ لے اڑی۔ نوواک جوکووچ کو پہلا گلوب سپورٹس ایوارڈ پیش کیا گیا۔ دبئی میں ٹینس کا منفرد مقابلہ، آسٹریلیا کے نک کریوس نے خواتین کی ورلڈ نمبر 1 سبالینکا کو اسٹریٹ سیٹ میں ہرا دیا۔ سبالینکا کا ٹائم آؤٹ پر میکارنا ڈانس شیل کے ساتھ بیٹی کو گود میں لے کر آئیں۔ عالمی اردو کانفرنس کے آخری روز سجی قوالی کی محفل، حاضرین پر سحر تاری، 50 سے زائد سیشنز کا انعقاد، کتابوں کی رونمائی، اسپورٹس چیمپئنز کی نشست، راشد لطیف، جاگیر خان اور اصلاح الدین نے یادیں تازہ کیں، اداکار عمران اشرف کی کھٹی میٹھی باتیں سب کو بھائیں۔